स्टूडेंट अजीज़ तालिब इल्म अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेमार जहाँ यूट्यूब चैनल पर आपका इस्तकबाल है। बच्चों, आज हम जमात शशम उर्दू ज़बान अव्वल तीसरे यूनिट से सबक नंबर 12 बात मसावात की लेकर हाजिर हुए हैं। तो बच्चों, इस सबक को डॉक्टर अशफाक अहमद ने लिखा है। सबक है बात मसावात की। चलिए आइए और हम इस सबक का आगाज़ करते हैं। सबक के इब्तिदा में आपको तस्वीर देखनी है और हमारे सवालात के जवाबात देने हैं। तो बच्चों, सवालात के जवाब दीजिए। तस्वीर देखिए, सोचिए, बोलिए। इस्तेदाद के तहत तस्वीर आपको देखनी है और सवालात के जवाब देने हैं। तो बच्चों, हमारा पहला सवाल है कि पहली तस्वीर में क्या दिखाई दे रहा है। सवाल है, पहली तस्वीर में क्या दिखाई दे रहा है। जी हाँ, एक खातून खाना पका रही है। बाजू की तस्वीर में एक खातून खाने की तैयारी कर रही है। सवाल नंबर 2 है बच्चों, रोज़मर्रा घरेलू कामकाज की जिम्मेदारी किस पर होती है। जी, ख़वातीन पर। जी हाँ, दुरुस्त फरमाया। तो रोज़मर्रा घरेलू कामकाज की जिम्मेदारी ख़वातीन पर होती है। तो बच्चों, तीसरा सवाल है, मसावत के बारे में आप क्या जानते हैं। मसावत के बारे में आप क्या जानते हैं। तो बच्चों, सबक का मरकज़ी ख्याल देखें कि आमतौर पर हिंदुस्तानी समाज में लड़के लड़कियों के दरमियान इम्तियाज़ किया जाता है, यानी फ़र्क किया जाता है। और ये तसव्वुर आम है बच्चों कि लड़के पढ़ लिख कर माँ बाप का सहारा बनते हैं और लड़कियों को पराया धन कहा जाता है। लड़की शादी में बहुत कुछ माँ बाप से ले जाती है, जबकि लड़के ले आते हैं। लड़के को घर का चिराग भी कहते हैं, लेकिन इंसाफ की नज़र से देखा जाए तो लड़का हो या लड़की, माँ बाप के लिए दोनों बराबर हैं। औलाद को मसावी हक देना माँ बाप का फरीज़ा है, ताकि लड़कों में बढ़तरी और लड़कियों में कमतरी का एहसास पैदा ना हो। तो बच्चों, इस सबक में इसी फ़लसफ़े को पेश किया गया है, चाहे लड़का हो लड़की, दोनों माँ बाप के लिए बराबर है और हमें भी चाहिए कि चाहे वो लड़का हो या लड़की, दोनों के साथ मसावात करें। तो आइए सबक का आगाज़ करते हैं। तो बच्चों, सबक के आगाज़ में इस सबक में शामिल जो मुश्किल अल्फाज हैं, हम उनके माना जानते हैं, यानी कि नए अल्फाज सीखते हैं। तो बच्चों देखिए, मसावात, मसावात के माने हैं बराबरी, और लफ्ज़ है नटखट, नटखट के माने हैं शरीर। खोशा, खोशे के माने हैं गुच्छा, और मुँह तकना, मुँह की तरफ देखना। दुखड़ा, दुखड़े के माने हैं गिला शिकवा। दहलीज, दहलीज के माना है चौखट। एकसा, बराबर। सरगोशी ने कान में बात कहना। बेचैन, बेकरार। हर्ज, कमी, नुकसान। इंसाफ, अदल, फैसला करना। तो बच्चों, ये थे मुश्किल अल्फाज के बाने। इस इस्तिताअत के तहत, इस एक्टिविटी के तहत हमने नए अल्फाज के माने सीखे हैं। चलिए आइए सबक का आगाज़ करते हैं और सबक की इबारत खानी करते हैं। तो बच्चों, काशिफ और तलत अंसार साहब के 2 बच्चे थे। तलत तो निहायत ही भोली भाली बच्ची थी, जो घर के कामकाज में अपनी अम्मी का हाथ बटाती रहती, लेकिन काशिफ, जिसे घर में इसके अब्बू और अम्मी लाड और प्यार से चिंटू कहा करते थे, बड़ा ही नटखट और शरीर था। घर में एक पल ना ठहरता। मई की तेज़ धूप और शिद्दत की गर्मी में अम्मी से इजाज़त लिए बगैर खेलने के लिए चुपके से भाग खड़ा होता। काशिफ को अंगूर बहुत पसंद थे। 2 रोज़ कबल उसके अब्बू अंगूर लाए तो अंगूर के खोशे देखकर उसके मुंह में पानी भर आया। जी, उसके मुंह में पानी भर आया। उस दिन उसने सारे अंगूर खुद ही उड़ा लिए। बेचारी तलत उसका मुंह तकती रह गई।
طلعت نے امی سے جب اپنا دکھڑا سنایا تو امی نے کاشف کو بہت ڈانٹا اور اس کے ابو سے شکایت بھی کی۔ آج بازار کا دن تھا۔ ابو نے کاشف کے لیے آم لانے کا وعدہ کیا تھا۔ اپنے معمول کے مطابق کاشف دروازے کی دہلیز پر کھڑا ابو کا انتظار کر رہا تھا۔ جیسے ہی ابو کی اسکوٹر آنگن میں داخل ہوئی، طلعت بول اٹھی، ابو آئے۔ لیکن یہ کیا؟ آج تو ابو نے بیگ میری طرف بڑھانے کے بجائے خود ہی گھر میں لیے داخل ہو رہے ہیں۔ تبھی کاشف کو خیال آیا کہ کل امی نے اس کی شکایت جو کی تھی شاید اسی کا رد عمل ہے۔ وہ مایوس ہو کر ابو کے پیچھے پیچھے ہو لیا۔ بچوں اگلا صفحہ دیکھیں۔ جی گھر میں داخل ہوتے ہی ابو نے آموں سے بھرے بیگ کو الماری کے اوپر رکھ دیا اور خود ہاتھ منہ دھونے کے لیے غسل خانے میں چلے گئے۔ ادھر کاشف اور طلعت حیران تھے۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ آج آخر یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ بیچارے دونوں الماری کے سامنے کھڑے ہو کر پہرا دینے لگے۔ ابو توالیے سے ہاتھ منہ صاف کرتے ہوئے ڈرائنگ روم میں آئے اور کہا، چنٹو جاؤ امی سے چاقو مانگ کر لے آؤ۔ طلعت تم بھی جاؤ اور تشتریاں لے آؤ۔ کاشف نے طلعت کی جانب سے سوالیہ نظروں سے دیکھا اور دونوں باورچی خانے کی جانب چل پڑے۔ کاشف منہ بناتے ہوئے چاقو لے آیا۔ طلعت بھی تشتریاں صاف کرتے ہوئے ڈرائنگ روم میں داخل ہوئی اور دونوں ابو کے سامنے بیٹھ گئے۔ طلعت سوچ رہی تھی، ابو بلا وجہ آم کاٹ رہے ہیں، ہمیں ایک ایک آم مل جاتا تو کیا ہی اچھا ہوتا۔ کاشف سوچ رہا تھا کہ آم آخر تربوز کی طرح نہیں ہے کہ انہیں بھی کاٹ کر دیا جائے۔ انصر صاحب نے کاشف کی امی کو آواز دی۔ وہ بھی سر پر دوپٹہ ڈالے ہوئے آئی اور چنٹو کے بازو بیٹھ گئی۔ انصر صاحب نے بیگ سے 2 آم نکالے اور دونوں کو یکساں طور پر چاقو سے کاٹ دیا اور ایک آم کا آدھا اور دوسرے آم کا آدھا حصہ طلعت کی جانب بڑھا دیا۔ جی بچوں اگلا صفحہ دیکھیں۔ جی طلعت نے مسکراتے ہوئے کاشف کی طرف دیکھا۔ ابو سے اپنا حصہ لے کر امی کے پہلو میں جا کر بیٹھ گئی۔ کاشف بھی طلعت کو دیکھ کر مسکرا دیا اور امی کے کانوں میں سرگوشی کی۔ یہ دیکھ کر ابو نے کاشف کی امی سے پوچھا، چنٹو نے آپ سے کیا کہا؟ وہ کہہ رہا ہے ابو ہر چیز سب سے پہلے طلعت کو کیوں دیتے ہیں؟ یہ سن کر ابو نے کہا، چنٹو طلعت لڑکی ہے اور تمہاری چھوٹی بہن ہے، وہ بھی تمہارے برابر ہے۔ یہ کہتے ہوئے انصر صاحب نے کاشف کی جانب آموں کے دونوں حصے بڑھا دیے۔ چنٹو نے اپنا حصہ لیا اور ایک بات اب بھی اسے بے چین کر رہی تھی۔ وہ تھوڑی دیر تک اپنے حصے کو دیکھتا رہا۔ آخر اس سے رہا نہ گیا تو اس نے اپنے ابو سے پوچھ ہی لیا، ابو آخر آپ نے ہمیں ایک ایک آم ہی دیا ہے، پھر 2 آموں کو کاٹنے کی ضرورت کیا تھی؟ ہمیں سالم آم دے دیتے تو اس میں حرج ہی کیا تھا؟ انصر صاحب نے طلعت کی جانب دیکھا۔ طلعت یوں تو خاموش بیٹھی تھی، لیکن اس کے چہرے سے ظاہر ہو رہا تھا کہ اس کے ذہن میں بھی یہی سوال گونج رہا ہے۔ انصر صاحب نے چاقو طلعت کی امی کی جانب بڑھاتے ہوئے کہا، چنٹو تمہیں تو یاد ہی ہوگا کہ 2 روز قبل تم نے سارے انگور خود ہی کھا لیے تھے۔ کیا اس دن میں نے انگور صرف تمہارے ہی لیے لایا تھا؟ ان پر تمہارے بہن کا بھی حق تھا، تم نے اس کے ساتھ ناانصافی کی۔ بیٹا، دوسروں کا حق چھین کر خود فائدہ اٹھانا، انصاف نہ کرنا گناہ عظیم ہے۔ والدین کے لیے تمام بچے برابر ہیں، سب کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے۔ کاشف کا سر شرمندگی سے جھکا ہوا تھا۔ بچوں، اگر میں ایک ایک آم تم دونوں کو دے دیتا اور ان میں سے کوئی ایک آم پھیکا اور بے مزہ نکل آتا تو یقیناً تم دونوں میں سے کسی ایک کے ساتھ ناانصافی ہوتی۔ اس لیے میں نے دونوں آموں کا آدھا آدھا حصہ تم میں تقسیم کیا ہے تاکہ تمہارے ساتھ صحیح انصاف ہو سکے۔
ہمارا پیارا مذہب تو انصاف کے متعلق اسی طرح